ولیوں کا ہے ٹھکانہ مرشد کی بارگاہ ہے, ولیوں کا ہے ٹھکانہ یہ لال ہے علی کا, یہ لال ہے علی کا, دیکھو ادب سے آنا مرشد ہے لال حسینی جانے دنیا ساری, یہ ہے لال حسینی جانے دنیا ساری, دو جگ میں ہے جس کی قائم سرداری, دو جگ میں ہے جس کی قائم سرداری, جو بھی یقین سے آیا اس کو بارش برسے جس کے در پہ ہر دم, نور کی بارش برسے جس کے در پہ ہر دم, ایک نظر سے دور کرے دنیا کے سب غم, ایک نظر سے دور کرے دنیا کے سب غم, یہ دیار مصطفیٰ ہے پنج تن کا ہے گھرانہ, کیا رنگ نظارے پھوٹے نوبت باجے, کیا کیا رنگ نظارے پھوٹے نوبت باجے, مرشد کا گھڑیال ہے جیسے بادل گاجے,